عیسیٰ خیل کے علاقے قمر مشانی اور ترک شریف میں بھوسے سے بھرے ٹرکوں نے عوام الناس کو پریشانی میں مبتلا کر رکھا ہے، جبکہ انتظامیہ خاموش تماشائی بنی ہوئی ہے، بتا رہے ہیں اسماعیل پراچا۔ میاں والی کی تحصیل عیسیٰ خیل شہر اور گرد و نواح میں بھوسے سے بھرے ٹرکوں نے جہاں عوام الناس کو پریشانی میں مبتلا کر رکھا ہے، تو وہاں انتظامیہ کی غفلت اور لاپرواہی کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ بھوسے سے بھرے ٹرکوں کی وجہ سے ایکسیڈنٹ کی شرح میں بھی اضافہ ہو رہا ہے۔ بھوسے سے بھرے ٹرکوں کی اوور لوڈنگ کی وجہ سے مین میاں والی بنو روڈ پر بجلی کی مین ٹرانسمیشن تارے توڑنے اور مختلف مقامات پر ٹرانسفارمر جلانے کے موجے بن رہے ہیں۔ انتظامیہ کو بارہا محنت سماجت کے باوجود بھی ابھی تک انتظامیہ بھوسے سے بھرے اوور لوڈنگ ٹرکوں کے سامنے بے بس نظر آ رہی ہے۔ عوامی اور سماجی حلقوں نے ڈی پی او میاں والی اور پیٹرولنگ پولیس سے بھوسے سے بھرے اوور لوڈنگ ٹرکوں کے خلاف ایکشن لینے کا مطالبہ کیا ہے۔ کیمرہ مین نور پراچا کے ساتھ اسماعیل پراچا، سٹی نیوز، عیسیٰ خیل۔